رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ سورہ یونس کی تقریباً سکسٹی نائن آیات کی تفسیر اور تلاوت مکمل ہو چکی ہے اس سے آگے اللہ تعالی نے اشارت فرمایا مطاعن فی الدنیا دنیا میں تھوڑا سا فائدہ ہے ثم علی نہ پھر ہماری ہی طرف ان کا لوٹنے کا مقام ہے ثم نزیق العذاب شدیدہ پھر ہم انہیں شدید عذاب چکھائیں گے بما کان یکفرون اس سبب سے جو وہ نافرمانی کیا کرتے تھے ناشکری کیا کرتے تھے تو یہاں پر بڑا نفیس اشارہ ہے یہ اصل میں تو خطاب وہی کفار کو چل رہا تھا جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان تراشی کی اللہ تعالیٰ کے لیے معذر اللہ اولاد ثابت کرنے کی کوشش کی اور بتوں کو اللہ کا شریک ٹھہرایا کرتے تھے ان کے لیے فرمایا کہ اگر یہ اصل میں مسلمانوں کے لیے ایک تسلی کا سامان بھی تھا کہ یہ کفار کے پاس بظاہر مال بھی ہے انہیں مقام عزت بھی حاصل ہے ان کے کفر کے باوجود لیکن ایک مشہد الہی ہوتی ہے اللہ تبارک تعالی دنیا میں ہر ایک کو اس کی خطاؤں اس کے گناہوں کی فوری سزا نہیں دیتا بلکہ بعض اوقات ڈھیل دیتا ہے لیکن یہ ڈھیل دینا اس بات کی علامت نہیں ہے کہ آخرت میں بھی ان کو یہی عیش و آرام ملے گا اس لیے شاہد فرمائے متعاون فی الدنیا دنیا میں تو تھوڑا سا فائدہ ہے ثما علین مرجَ لیکن پھر جب یہ ہماری طرف لوٹیں گے ان کا لوٹنے کا مقام ہماری ہی طرف ہے ثمہ نزیک الاضاب شدید اب مقان یکفرون تو پھر ہمیں ہم انہیں شدید عذاب چکھائیں گے شدید عذاب مبتلا کریں گے ان کی اس ناشکری اور نافرمانی کے سبب جو یہ دنیا میں کیا کرتے تھے تو یہ آیت اگرچہ کفار کے بارے میں ہے لیکن مسلمانوں کے لیے بھی اس میں بڑا نصیحت اور عبرت کا سامان ہے دو جہتوں سے ایک جہت یہ کہ کبھی بھی کفار کی ترقی کو دیکھ کر اور اسی طرح مسلمان فاسق و فاجر جو رشوت لے رہا ہے سود لے رہا ہے کرپشن کر رہا ہے اس کی ترقی کو دیکھ کر ماذا اللہ ماذا اللہ کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے لوگ بول بھی دیتے ہیں ماذا اللہ اس قسم کے کفریہ جملے ہوتے ہیں کہ یہ اللہ کا کیسا انصاف ہے یہ دیکھو وہ کافر ہیں ان کو دیتا چلا جا رہا ہے وہ ہمارے ہمارے قریب ایک شخص رہتا ہے سود لیتا ہے رشوت لیتا ہے ہر قسم کی کرپشن مبتلا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو مال بھی دیا ہے اولاد بھی دیا ہے خوبصورت اولاد بھی عطا کی ہے ہر طرح کا منصب دیا یہ کیا چیز ہے تو معذ اللہ معذ اللہ یہ اعتراضات وہی کرے گا جس نے قرآن کو نہیں پڑھا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام نہیں بلکہ قہر ہے اللہ تعالیٰ کا غضب ہے کہ دنیا میں ان کو ڈھیل دے رہا ہے پھر اگر یہ اسی طرح بغیر توبہ کی ہے، مر گئے اور اللہ ان سے ناراض ہوا تو میدان معاشر میں ان کے لیے سزا ہے اسی طریقے سے وہ حضرات کہ جو خود نافرمانی میں مبتلا ہے اور اب اس نافرمانی کے باوجود اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی نعمتوں کی فراوانی کو اس کا کرم اور فضل سمجھے بیٹھے ہیں اور اس کرم و فضل کو حاصل کرنے کے بعد توبہ کی طرف مائل نہیں ہوتے انہیں بھی اس آیت کے اوپر غور کرنا چاہیے اگر اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیل دے رہا ہے آپ کے گناہوں آپ کی خطاؤں کے باوجود تو یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ پر کرم فرما رہا ہے آپ اس کے محبوب بندے ہو گئے اور یہ بھی ایک جہلانہ خیال ہے بعضوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ خوب حرام کمائیں گے اور تھوڑا بہت پیسہ کسی دینی مدرسے میں دے دیا کوئی بیواؤں کی مدد کر دی کسی فلاحی رفاہی ادارے میں دے دیا کسی ہاسپٹل میں پیسہ لگا دیا اسی طرح اور نیک کاموں میں خرچ کرنے کے بعد سمجھتے ہیں کہ چلو کوئی بات نہیں ابھی تو بڑے بڑے گناہ کیے ہیں لیکن یہ نیک عمل بھی تو کیے ہیں اس کے بدلے میں اللہ تعالی ہمیں بخش دے گا یہ غلط خیال ہے کسی بھی نیک عمل کے ذریعے یہ سوچنا کہ اب اللہ تعالی بقیے میرے گناہوں کو نظر انداز فرما دے گا یہ مناسب نہیں ہے ہاں یہ اللہ کا کرم ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی نیکی کو پسند فرما کر انسان کی خطاء کو معاف فرما دے یہ اس کے کرم پر موقوف ہے لیکن کوئی ضابطہ قانون تو نہیں ہے کہ ہم یہ سمجھ کے یقینی طور پہ سمجھ کے بیٹھ جائیں کہ چلو جی اگر میں تھوڑے بہت گناہ کر رہا ہوں تو کیا ہوا میں نیک عمل بھی تو کرتا ہوں یہ غلط ہے اسی طریقے سے یہ یاد رکھیں کہ اصل چیز آخرت ہے دنیا کا جو بھی مال و متع ہے اللہ نے فرمایا متعاون فی الدنیا متعاون معنی تھوڑا سا فائدہ اس کو نہ اللہ تعالیٰ اس لیے شروع میں ذکر فرمایا کہ دنیا کا فائدہ بہت تھوڑا سا ہے جیسے تھوڑے سے فائدے کے لیے اپنی آخرت کو فراموش کر دینا ایک نادانی کی بات ہے اس سے وہ حضرات اور خواتین حضرات دونوں عبرت حاصل کریں جو اپنے دنیا میں جھوٹے مقام عزت کو برقرار رکھنے کے لیے حرام کاموں میں ملوث ہوتے ہیں سودی کاروبار رشوت اور پتہ نہیں کیا کچھ لیتے ہیں انہوں نے اپنے کے سٹینڈرڈ آف لائف بنا لیا ہوتا ہے وہ نہیں چاہتے کہ ہمارا سٹیٹس کم نظر آئے ہائی اسٹیٹس بنانے کے بعد وہ سوچتے ہیں کہ اس پر ہمیں قائم رہنا ہے اب اس قائم رکھنے کے لیے وہ ہر قسم کا حرام کام کرتے ہیں مثلا سود کسرت کے ساتھ لیں گے بینک بینکوں سے لون لیا ہوا ہے لیکن اپنی عزت بنانے کے چکر میں کہ نہیں اگر ہم یہ چیزیں یہ کام نہیں کریں گے الٹے سیدھے تو جو ابھی ہمیں مقام عزت حاصل ہے وہ زوال پذیر ہو جائے گا لوگ کیا کہیں گے پھر جو ہم جس مطلب یہ کہ سرکل میں رہتے ہیں جس گیدرنگ میں ہم لوگ ہیں ان میں ہمارا نام مٹی میں مل جائے گا وغیرہ وغیرہ تو تھوڑا سا دنیا کے فائدوں کے لیے تھوڑا سا لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے آدمی ہزارہ گناہ کا کام کر لیتا ہے تو ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے اصل چیز آخرت ہے. آخرت کو پیش نظر رکھ کر آدمی کام کرے اگر وقتی طور پر ان چند لوگوں کے سامنے ذلت ہو بھی گئی تو کیا ہوا میدان میں اگر اللہ راضی ہوا تو یہی سامنے کھڑے ہوں گے اور آپ کو مقام عزت حاصل ہوگا اور اگر ان چند لوگوں کو راضی کرنے کے لیے آپ نے اللہ کو ناراض کر دیا تو خود دیانتداری سے سوچئے کیا میدان معاشر میں یہ لوگ سامنے نہیں ہوں گے پھر انہی کے سامنے اللہ تبارک و تعالی اگر ناراض ہوا اور ہمیں جہنم میں خدا نہ خواستہ جانے کا حکم ہوا تو بتائیے کہ وہ ذلت کیسے برداشت ہو جائے گی جو آج ان کے سامنے تھوڑی سی ذلت آپ کو ناپسند ہے ہاں پھر آپ ذلت جو دائمی ذلت ہے اور بڑی ذلت ہے اس کو کیسے برداشت کر لیں گے تو یہ سوچنے کی بات ہے ایک مومن کے لیے ایک مسلمان کے لیے اس میں بڑی عبرت ہے وہ سوچے غور و تفکر کرے ٹھنڈے دل کے ساتھ اور پھر اپنی قوت فیصلہ کو مضبوط کرنے کے بعد زمانے سے حالات سے ٹکرانے کا حوصلہ اور ہمت پیدا کرے لوگوں کو اپنے تابع کریں آپ لوگوں کی مرضی اور خواہشات کے تابع نہ ہوں زمانہ آپ کے پیچھے چلنا چاہیے آپ زمانے کے پیچھے نہ چلیں یہ کوئی بھی کمال نہیں ہے وطل علیہم نبا عنوع اور اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں کو نوح کی خبر پڑھ کر سنائیں ان کی خبر کی تلاوت کریں اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ جب اس نے اپنی قوم سے کہا تو یہ جو اللہ تبارک و تعالی نے پچھلے انبیاء علیہم السلام کے واقعات بیان فرمائی ہماری نصیحت عبرت کے لیے بھی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قلبی تسلی کے لیے خصوصاً ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار اس طرح کے جوابات دیا کرتے تھے جو آپ کی دل آزاری کا سبب بنتے اور بعض اوقات ان کے ان جوابات ان اعتراضات کی وجہ سے نبی کریم ملحظہ فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ ان کی باتوں میں آ گئے ہیں تو آپ کے رنج میں اور اضافہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ نے پچھلے انبیاء علیہ السلام کے واقعات کو بیان کر کے یہ آپ کو تسلی دی کہ یہ معاملات فقط آپ کے ساتھ ہی نہیں ہیں پچھلے دور میں بھی ایسے لوگ رہے ہیں جنہوں نے انبیاء علیہم السلام اس طرح نافرمانی کی انبیاء علیہم السلام نے اس پر صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کی تائید فرمائی ان کی غیب سے امداد فرمائی اور عزت انبیاء علیہم السلام کو ہی حاصل ہوئی ان کے دشمن سب کے سب جو ہے و الخار ہو گئے تو ایسا نہیں تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماد اللہ کوئی بے صبری کا مظاہرہ کر رہے تھے لیکن یہ بات محبت کی ہے اپنے محبوب صابر محبوب کو بھی اگر کوئی رنج میں مبتلا دیکھتا ہے تو تسلی کے لیے دو بول بول ہی دیتا ہے وہ تسلی کے بول بولنا اس لیے نہیں ہوتا کہ اس کو بے صبر گمان کر رہا ہے بلکہ اس کے غم کو ہلکا کرنے کے لیے اور اس کی محبت اور محبوبیت کا یہ تقاضہ ہوتا ہے کہ کچھ ہمدردی کے جملے کہہ دیے جائیں یہی معاملہ یہاں پر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نو علیہ السلام کی اب خبر عنایت فرمائی اس کے بعد آگے موسا علیہ السلام کا واقعہ بھی اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا لہذا فرمایا وطلو علیہم نبع نوح اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو نوح علیہ السلام کی خبر پڑھ کر سنائیں اذ قول علیہ قومی ہی جب نوح نے اپنی قوم سے کہا یا قومی اے میری قوم ان کانا کبور علیکم مقامی و تذکیری بی آیات اللہ اگر تم پر گران گزرتا ہے میرا اس دین کے کام کے لیے مقرر ہونا کھڑا ہونا اور میرا تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات کا یاد دلانا فعال اللہ توکل تو پھر اللہ ہی پر میں نے بھروسہ کیا یعنی اگر تم میری باتیں تسلیم نہیں کرتے ہو میں نے نبوت کا منصب اللہ کی عطا سے حاصل کر کے جو اس منصب کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے عملی کوششیں شروع کی ہیں یہ تمہیں بری محسوس ہوتی ہیں تو میں اس سے گھبرانے والا نہیں ہوں میں تو اللہ پر ہی بھروسہ کرنے والا ہوں اس نے حکم ارشاد فرمایا میں کام کرتا رہوں گا اب تم میری اطاعت کرتے ہو تو کامیاب ہو گیا نہیں کرتے تمہاری مرضی ہے لہذا ارشاد فرمایا ان کانکر علیکم اگر تم پر گرا گزرتا ہے شاخ گزرتا ہے بھاری گزرتا ہے تم پر مقامی میرا اس منصب نبوت پر کھڑا ہونا اس تبلیغ دین کے لیے مقرر ہونا و تذکیری بے آیات اللہ اور میرا اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات کو یاد دلانا فال اللہ توکل تو اللہ تعالیٰ پر ہی میں نے بھروسہ کیا فاجمعو امرکم و شرکا تو تم جمع کر لو اپنے کاموں کو اپنے شرکاء کو جتنی تم میرے خلاف تدبیر اختیار کر سکتے ہو انہیں بھی جمع کر لو جتنے تمہارے شرکاء ہیں ان سب کو بھی جمع کر لو ثم لا یقین امرکم علیکم غمہ یہ تمام تم جمع کر لو تاکہ تمہارے کام میں تم پر کوئی الجھن نہ رہے پھر تمہارے کام میں تم پر کوئی الجھن نہ رہے یعنی سب کے سب تم اچھی طرح جمع کر لو ثم مقدو الیہ پھر جو تم سے ہو سکے میرے لیے فیصلہ کر لو ولا تم ذرونی اور مجھے مہلت نہ دو گویا کہ چیلنج دے دیا کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ میں معاذ اللہ غلط ہوں تمہیں میرا اس طرح تبلیغ دین کرنا شاق گزرتا ہے اپنی تمام تدبیریں تمام ترکیبیں تمام دعو پیچ مکر تمام اپنے شرکا جمع کر لو اور تم ایسے پرفیکٹ طریقے سے میرے مقابلے پر آؤ کہ اس میں کوئی الجھن کوئی کمی نہ ہو اور پھر تم میرے لیے فیصلہ کر لو مجھے بالکل بھی مہلت نہ دو پھر دیکھتے ہیں اگر میں اللہ تعالیٰ کا مقرب بندہ نہیں ہوں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا نہیں ہوں تو تم کامیاب ہو گے اور اگر میں بھیجا ہوا ہوں تو میں خود کامیاب ہوں گا اللہ تعالیٰ مجھے کامیابی عطا فرمائے گا فَإِن ان پھر اگر تم منہ پھیرو فما سَأَلْتُكُمْ مِنْ اجر تو میں تم سے کسی اجر کو کسی اجرت کو طلب نہیں کرتا ہوں ان الا علی اللہ میرا اجر تو فقط اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذمہ کرم پر ہے میں تو اللہ سے اس کا بدلہ لوں گا اور یہ انبیاء علیہم السلام کا ہمیشہ طریقہ رہا ہے کہ انہوں نے کبھی بھی اپنے منصب نبوت کو مال و مطاع دنیا جمع کرنے کا ذریعہ نہیں بنایا وہ کسی سے کوئی عجر طلب نہیں کرتے تھے اپنے منصب کو پورا کرتے تھے وہ أَنْ أَكُونَ ان الْمُسْلِمِينَ من المسلمین اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہو جاؤں یعنی ہمیشہ مسلمانوں میں سے رہوں لہذا میں تو مسلمانوں میں سے رہوں گا اس سے معلوم ہوا کہ لفظ مسلمان کا اطلاق پہلے بھی زمانوں میں ہوتا رہا ہے اور انبیاء علیہ السلام اپنے اجر و سو، اپنے اعمال پر لوگوں سے کوئی عجر طلب نہیں کیا کرتے تھے یہ اگرچہ ممنوع نہیں ہے ممنوع کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تو منصب نبوت جو کام کر رہے ہیں اس سے کوئی اجرت لینا باقاعدہ یہ تو ناجائز لیکن انبیاء علیہ السلام کے اگر کوئی خدمت کرتا ہے کوئی ان کو ان کی نبوت کا لحاظ کر کے کوئی تحفہ اور نظرانہ پیش کرتا ہے اور نبی الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے اس کو بدلہ تصور نہیں کرتا نبوت کا تو اس میں شرن کوئی حرج نہیں ہے جیسے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صحابہ کرام بکثرت تحائف پیش کیا کرتے تھے اور یقیناً آپ کے منصب نبوت کو ملحوظ رکھ کر ہی پیش کرتے تھے کہ ہم اللہ کے نبی کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں تو یہ کوئی معذ اللہ ایسا نہیں ہے کہ اپنے منصب کو کیش کروانا مقصود تھا کہ میرے نبوت کے منصب کی وجہ سے مجھے دیا جائے ماد اللہ تو گمان بھی نہیں ہونا چاہیے تو اسی طرح اگر کوئی کسی عالم دین کو اگر کوئی مرید اپنے شیخ کو اپنے پیر صاحب کو کوئی تحفہ پیش کرے تو معذ اللہ معذ اللہ اس کے بارے میں یہ بدگمانی ہرگز نہیں کرنی چاہیے کہ دیکھو جی یہ شیخ بنے بیٹھے ہیں تو نظرانے لے لے کے اپنی جیبیں بھر رہے ہیں یا یہ عالم صاحب دیکھو سب سے نظرانے لے کے ایسا کر رہے ہیں یا کوئی نعت ہے ہیں اور کوئی شخص کوئی بھی مطلب مالدار آدمی بغیر اس کی طلب کے اس کو کچھ دے رہا ہے یعنی وہ ایک تو ہے اب ڈیمانڈ کرنا جی میرے نعت کا مجھے پیسہ دیا جائے یہ غیر مناسب ہوتا ہے اور ویسے اس نے نعت پڑھی کسی نے خوش ہو کے تحفہ وغیرہ دے دیا تو اب اس کے بارے میں یہ کہنا ہے کہ دیکھو نعت اس لیے پڑھی کہ پیسہ مل جائے یہ غلط ہوتا ہے تو اس لیے یہ باتیں سمجھنا بہت ضروری ہیں بعض اوقات افراد و تفرید کا شکار ہو کر ہم بہت سے غلط امور کا ارتکاب کر بیٹھتے ہیں اور بس اوقات اپنے لیے گناہ جاریہ کر لیتے ہیں اور اس طرح مسلمانوں کی دل آزاری اور رنج کا سبب بن جاتے ہیں یہ نہیں ہونا چاہیے فقط غبو ہو فنت فل فلکی تو ان لوگوں نے حضرت نوح علیہ السلام کو جھٹلایا آپ کی باتوں کو یقین نہیں کیا ان کے کی دل سخت تھے فنت ہو تو ہم نے آپ کو نجات عطا فرمائی و ممم اور جو آپ کے ساتھ تھے انہیں بھی نجات دے دی فل فل کی ایک کشتی میں تو یہ بڑا واقعہ ہے جو انشاءاللہ اپنے مقام پہ مزید قرآن عظیم میں آئے گا کہ جب یہ لوگ بالکل نہیں مانیں تو پھر اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ ایک بڑی سی کشتی تیار کریں اور جو آپ کی اطاعت کر رہے ہیں مسلمان ان سب کو آپ اس میں بٹھائیے اور جتنے جانور ہیں ہر جانور کا ایک ایک جوڑا اس کشتی میں بٹھا لیجئے تو آپ اندازہ کریں کہ کتنے عظیم وہ بیڑا ہوگا جب یہ آگے آئے گا واقعہ کہ جب نوح علیہ السلام اس بیڑے کو تیار کر رہے تھے اس کشتی کو تیار کر رہے تھے تو جو کفار پاس سے گزرتے تھے وہ ہنسی مذاق کرتے تھے یہ کشتی چلے گی کہاں یہ بتائیں دور دور تک پانی نہیں ہے اور آپ یہ کشتی بنا رہے ہیں تو آپ خاموشی سے کام کرتے رہتے تھے پھر جب طوفان نو آیا تو جو کشتی میں تھے وہ بچ گئے اور باقی سب کے سب ہلاک ہو گئے وَجَعَلْنَاهُمْ خَلَائِفَا اور ہم نے ان تمام لوگوں کو خلیفہ بنا دیا نائب بنا دیا یعنی جب سب کے سب ہلاک ہو گئے تو جتنے کشتی میں تھے وہ گویا کہ اللہ کے نائب اور خلیفہ بن گئے وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآیَاتِنَا اور ہم نے غرق کر دیا ان تمام لوگوں کو جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا فن تو آپ ملحظہ فرمائیے کئی فقانہ عاقبت المنظرین کیسا انجام ہوا ڈرائے ہوئے لوگوں کا جن کو ڈرایا گیا تھا نول السلام کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ان لوگوں کا کیا انجام ہوا آپ اس پر نگاہ فرمائیے تو چونکہ یہ حضرت طوفان یہ جو طوفان نو تھا حضرت نو علیہ السلام کے طوفان کے آثار اب بھی اگر آپ مسقط سائٹ پر بھی جائیں تو وہاں پر بھی واضح طور پہ آپ کو نظر آئیں گے میں نے خود اپنی آنکھوں سے بھی دیکھے ہیں کہ اونچے اونچے پہاڑوں تک پانی کی کٹنگ کے نشانات ہیں تو کہا یہ جاتا ہے کہ نو علیہ السلام کا جب وہ طوفان آیا تھا تو اس وقت کے یہ نشانات موجود ہیں تو یہ نشانات ہمیں بہت سی چیزیں یاد دلا رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کسی بھی معاملے میں محتاج اور کمزور نہیں ہے لہٰذا اگر کوئی دنیا میں کفر کر رہا ہے اور مطلب ناجائز امور میں مبتلا ہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں میں مبتلا ہے اس کے باوجود اسے کوئی مقام و مرتبہ حاصل ہے تو یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے معذ اللہ یہ اس بات کی علامت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کمزور ہو چکا ہے اور اس سے کچھ چھیننے پہ قادر نہیں اس کو عذاب میں مبتلا کرنے پہ قادر نہیں ایسا نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کے کچھ حکمتیں ہوتی ہیں اس کی خفیہ تدابیر ہوتی ہیں جس تک ہماری عقل رسائی نہیں ہو سکتی ہے جب بڑی بڑی قوموں کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک کر دیا تو ہم کون ہیں ڈائنو سارز کے بارے میں یہی کہا جاتا ہے کہ ایک وقت تھا کہ دنیا میں وہ کروڑوں کی تعداد میں تھے اور پھر کوئی شہاب ثاقب آسمان سے گرا جس سے پوری دنیا کے اندر دھول اور مٹی ہوئی اور اس ان تمام کا دم گھٹ گیا اور مٹی کے نیچے دب گئے اور پھر آج ان کے پورے پورے ڈھانچے زمین سے باہر نکل رہے ہیں تو جو اللہ تبارک و تعالی اتنی بڑی بڑی مخلوقوں کو ایک لمحے کے اندر کچھ ہی عرصے کے اندر زمین کے اندر پہنچانے پر قادر ہے تو آپ خود سوچئے کہ اس کے لیے کسی ملک کو تباہ کر دینا کسی کافر کو تباہ کر دینا فساق و فجار کو تباہ کر دینا کیا مشکل ہوگا وہ ایک ستارے کو سیارے کو حکم دے وہ ایسے کہ ایسا آ کے زمین پہ گرے وہ پورا علاقہ ختم ہو جائے اس کے تو فرمان کے تمام چیزیں تابے ہیں تو یہ اس قسم کے ضعیف العتقادی کا مظاہرہ کرنا اور ماد اللہ زیف الاعتقادی کو بنیاد بناتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو محتاج یا کمزور یا غافل یا معذ اللہ ظالم تصور کرنا یہ ایمان کے زوال کا سبب بنتا ہے اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے ثم بعثنا من بعده علاقاء الى قومهم پھر ہم نے بھیجا نوح علیہ السلام کے بعد رسولوں کو ان کی قوموں کی طرف اس کی ان کی اپن کی قوموں کی طرف فجا اوہم تو یہ انبیاء علیہ السلام ان قوموں کے پاس واضح نشانیوں کے ساتھ تشریف لائے فما کانو لیمنو بما کا ضب من قبل تو وہ لوگ ایسے نہ تھے کہ ایمان لاتے اس پر جسے وہ پہلے جھٹلا چکے تھے لہذا پھر وہی معاملہ ہوا کہ جب یہ نفوسِ قدسیہ کو اللہ نے اپنا خلیفہ بنایا کچھ عرصے تک صحیح معاملہ رہا پھر بگاڑ پیدا ہونا شروع ہوا تو پھر اللہ تعالیٰ نے پائے در پہ اور رسولوں کو بھیجا انہوں نے قوموں کو ڈرایا لیکن وہی روش پھر چلتی رہی کہ انہوں نے اس سے پہلے بھی جن باتوں پر وہ ڈرائے گئے تھے اس سے پہلے بھی ان کو مطلب یہ کہ خوف میں مبتلا کیا گیا تھا پہلے بھی ان کے بڑوں نے جھٹلایا اور ان لوگوں نے بھی جھٹلانا شروع کر دیا کزالک نتما قلوب المعۃدین ہم اسی طرح سرکشوں کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں اور مہر لگانے کا میں نے آپ کو پہلے مطلب بتایا کہ پہلے اللہ تعالیٰ ہدایت کے تمام اسباب مہیا فرماتا ہے انسان کو مطلب مکمل ہدایت حاصل کرنے کے توفیق دے دیتا ہے لیکن آدمی خود اس توفیق سے مو موڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو نفس و شیطان کے تابع کر دیتا ہے اس پر انشاءاللہ مزید کلام کریں گے اگلے پروگرام میں وہ دعوانا ان الحمد للہ رب العالم <applause>